ہو مبارک سفر حج کا اے حاجیو رشک قسمت پہ اپنے کیا کیجئے کہ ہو مبارک سفر حج کا اے حاجیو ہو مبارک سفر حج کا اے حاجیو رشک قسمت پہ اپنے کیا کیجئے کہ ہو مبارک سفر حج کا اے حاجیو رشک قسمت پہ اپنے کیا کیجئے ہو مبارک سفر حج کا اے حاجیو رشک قسمت پہ اپنے کیا کیجئے اور جب ہو پیش نظر روزہ مصطفیٰ جب ہو پیش نظر روزہ مصطفیٰ ہم سبھی کے لیے بھی دعا کیجئے جب جب ہو پیش نظر روزہ پیش نظر روزہ مصطفیٰ ہم سبھی کے لیے بھی دعا کیجئے چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ جا کے طیبہ جگہ لیجئے جا کے طیبہ میں قسمت جگہ لیجئے اور شہدی سے یہ التجا